Allahu Akbar. Allahu Akbar. قابل احترام ناظرین, پیس ٹی وی اردو کی طرف سے تسلسل کے ساتھ چلنے والے اس پروگرام نور قرآن میں, جو قرآن مجید کی توضیح اور تشریح کی ایک کوشش ہے, آپ سب کا استقبال ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے سورہ الحجر, جو قرآن مجید کی 15ویں سورت ہے, اس کا تقریباً آدھا حصہ اس کا مطالعہ کیا تھا. آج باقی آدھے حصے کا ہم مطالعہ کریں گے. آپ کو یاد دلاتے چلوں یہ بات کہ سورہ الحجر میں, جو مکے کے آخری دور میں نازل ہوئی تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ذریعے سے آپ کے پیروؤں کو اطمینان دلایا جا رہا ہے, تسکین دی جا رہی ہے, اور دوسری طرف جو لوگ انکار کے رویے پہ اڑے ہوئے تھے اور طرح طرح کی چالیں چل رہے تھے, ان کو وارننگ دی جا رہی ہے کہ آخر ان کو مر کر اللہ تعالیٰ کے پاس آنا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے, اس کی ذات سے وہ بچ نہیں سکتے ہیں. اب اس کے بعد ہمارے سامنے آگے کی باتیں آ رہی ہیں, اس میں بھی وہی موضوع ہے, تنبیہ, زجر و توبیخ, سمجھانا, دلائل دینا. انہیں ذرا ابراہیم کے مہمانوں کا قصہ سناؤ. 4000 سال پہلے کے ماحول میں چلیے, ابراہیم علیہ السلام اپنے علاقے میں تشریف فرما ہیں اور وہاں ان کے پاس کچھ مہمان آئے. یہ دراصل فرشتے تھے جو انسانی صورت میں آئے تھے. جب وہ آئے تو انہوں نے کہا, سلام ہو تم پر. تو اس نے کہا, ہمیں تم سے ڈر لگتا ہے. انہوں نے جواب دیا, ڈرو نہیں, ہم تمہیں ایک بڑے سیانے لڑکے کی بشارت دیتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے. پہلے بیٹے اسماعیل علیہ السلام, جو بڑے فرما بردار, اور اسحاق علیہ السلام عقل, فہم و فراست میں یہ ان سے زیادہ بڑے ہوئے تھے. ابراہیم نے کہا, کیا تم اس بڑھاپے میں مجھے اولاد کی بشارت دیتے ہو؟ ذرا سوچو تو صحیح, یہ کیسی بشارت تم مجھے دے رہے ہو؟ 100 سال سے زیادہ ابراہیم علیہ السلام کی عمر ہو چکی تھی اور بالکل ہی وہ بوڑھے ہو چکے تھے. انہوں نے جواب دیا, ہم تمہیں برحق بشارت دے رہے ہیں, تو مایوس نہ ہو. ابراہیم نے کہا, اپنے رب کی رحمت سے مایوس تو گمراہ لوگ ہی ہوا کرتے ہیں. پوری تفصیل اس جگہ قصے کے نہیں آئی, اور جگہوں پر آتی ہے. اور دیکھیے, اس سے ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے. اتنے بڑھاپے میں ابراہیم علیہ السلام کو پہلے 86 سال کی عمر میں اسماعیل علیہ السلام جیسا فرزند عطا فرمایا, اور پھر 100 سال سے زیادہ عمر ہو گئی تھی اس وقت آپ کو اسحاق علیہ السلام جیسا بیٹا دیا. یہ لوگ دو کام کرنے کے لیے آئے تھے, فرشتے, فرشتہ دگان الہی جو انسانی صورت میں آئے تھے. ایک تو یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کو بشارت دے ان کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی, اور دوسرے قوم لوط جو قریب کے علاقے میں تھی, صدوم کا علاقہ جہاں آج کل ڈیڈ سی ہے فلسطین میں, وہاں ایک نہایت ہی نامعقول پاجی قسم کی قوم رہا کرتی تھی, جس نے سب سے پہلے ہومو سیکسوالٹی کو ایجاد کیا تھا. ان پہ عذاب کا کوڑا برسانے کے لیے لوگ آئے ہوئے تھے. ابراہیم نے پوچھا, اے فرشتہ دگان الہی, وہ مہم کیا ہے جس پر آپ حضرات تشریف لائے ہیں؟ وہ بولے, ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں, صرف لوط کے گھر والے مستثنی ہیں, ہم ان کو بچا لیں گے, سوائے اس کی بیوی کے جس کے لیے اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے مقدر کر دیا ہے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شامل رہے گی. یہ بڑی نالائق قوم تھی. اور حیرت کی بات یہ ہے, ہسٹری ریپیٹ اٹ سیلف, آج تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے. دنیا کے تقریباً 14 ملکوں میں ہم جنسی کو مردوں کا مردوں کے ساتھ تعلق, عورتوں کا عورتوں کے ساتھ تعلق, اس کو جائز قرار دیا گیا, لیگلائز کر دیا گیا ہے, ان کی شادیاں ریکگنائز کی جا رہی ہیں. کتنی غلط بات. آدمی منہ کے بجائے ناک سے کھانا کھانے کی کوشش کرے, آدمی کار کو سامنے کے بجائے پیچھے سے لے کے چلنے کی کوشش کرے, کیسی نامعقول بات, کیسا پرورشن ہے. یہ قوم ایک طرف تو شرک کا شکار تھی, بڑے مظالم ہوا کرتے تھے وہاں پر, مار پیٹ, لوگوں کو لوٹنا, اور ساتھ ساتھ اس بدترین قسم کی بیماری ہم جنسی ہومو سیکسولیٹی کا یہ شکار تھی. اس ہومو سیکسولیٹی کو اب اور زیادہ فروغ دے کر عورتوں کے عورتوں سے تعلقات, ایسی چیزیں بھی پیدا کر دی گئیں. پھر جب فرشتہ دے لوط کے ہاں پہنچے تو اس نے کہا, لوط علیہ السلام نے, جو ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے, آپ لوگ اجنبی معلوم ہوتے ہیں. انہوں نے جواب دیا, نہیں, ہم وہی چیز لے کر آئے ہیں جس کے آنے میں یہ لوگ شک کر رہے تھے, یعنی عذاب. ہم تم سے سچ کہتے ہیں, ہم حق کے ساتھ تمہارے پاس آئے ہیں, لہٰذا اب تم کچھ رات رہے اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جاؤ, خود ان کے پیچھے پیچھے چلو, تمہیں سے کوئی پلٹ کر نہ دیکھے, بس سیدھے سیدھے چلے جاؤ جدھر جانے کا حکم دیا جا رہا ہے,
اور اسے ہم نے اپنا فیصلہ پہنچا دیا کہ صبح ہوتے ہوتے ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جائے گی. اور اللہ تعالیٰ نے بتا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 2500 سال پہلے ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں فلسطین کے امورہ اور صدوم وغیرہ کے علاقے میں جہاں آج ڈیڈ سی بحر مردار پایا جاتا ہے, لوط علیہ السلام مبوس کیے گئے تھے اور وہ لوگوں کو توحید کی بھی تعلیم دے رہے تھے اور اس بہت بڑی بدکاری گمراہی سے بچانے کی بھی آپ تعلیم دے رہے تھے. اتنے میں شہر کے لوگ خوشی کے مارے بیتاب ہو کر لوط کے گھر پر چڑھ دوڑے. اوہ, کچھ نوجوان آئے, ہمیں اپنی بدکاریاں کرنے کا اچھا موقع ملے گا, اغوا کریں گے نوجوانوں کو. حالانکہ فرشتے تھے. لوط علیہ السلام بہت زیادہ پریشان ہوئے, کہا مہمانوں کے سامنے میری رسوائی کا سامان نہ کرو, اللہ سے ڈرو, رسوا نہ کرو. وہ بولے کہ ہم تمہیں بار بار منع کر چکے ہیں, سب کے ٹھیکے دار مت بنو. لوط علیہ السلام نے عاجز ہو کر کہا اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو میری بیٹیاں موجود ہیں, یعنی قوم کی بیٹیاں ہیں. مردوں کو عورتوں کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرنا چاہیے, اس کا ایک شریفانہ طریقہ ہے, نکاح کا طریقہ ہے. یہ تم کیا کر رہے ہو کہ اپنے ہاں تو بدکاریاں اپنی مجلسوں میں علانیہ اور خفیہ کرتے ہی رہتے ہو اور باہر سے کچھ لوگ مہمان بن کر آئے ہیں تو ان کے ساتھ بھی حرکت کر رہے ہو. لوط علیہ السلام کو معلوم نہیں تھا کہ یہ لوگ جو ہیں فرشتے ہیں, جوانوں کی صورت میں آئے ہوئے تھے. تیری جان کی قسم اے نبی, اس وقت ان پر ایک نشہ سا چڑھا ہوا تھا جس میں وہ آپے سے باہر ہوئے جا رہے تھے. ان کے پرورٹڈ سیکسول جذبات, ان کا بگاڑ, ذہنی بگاڑ اس حد تک بڑھ گیا تھا کہ گویا ایک نشہ سا ان کے اوپر طاری تھا. آخر کار پاؤ پھٹتے ہی ان کو ایک زبردست دھماکے نے آ لیا اور ہم نے اس بستی کو تل پٹ کر کے رکھ دیا اور ان پر پکی ہوئی مٹی کے پتھروں کی بارش برسائی. یہ بہت ہی عبرتناک انجام تھا جو اس مشرق اور بدکار قوم کو اللہ تعالیٰ نے دیا, سزا دی, سخت سزا دی. اور آج بھی بحر مردار ایک دم ساری بستیوں کو الٹ پلٹ دیا گیا, ایسا زلزلہ آیا. اور صرف نہ صرف ایک زلزلہ آیا, بستیاں الٹ دی گئیں, بلکہ اس کے بعد بارش سی ہوئی, پکی ہوئی مٹی کے پتھروں کی بارش ہوئی اور سب کے سب ختم ہو کر رہ گئے. اس واقعے میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو صاحب فراست ہیں. اب بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو ہم لوگوں کو سمجھاتے ہیں, نبیوں کو بھیجتے ہیں, افہام و تفہیم کرتے ہیں, فہمائش کرتے ہیں, تاریخ کے واقعات یاد دلاتے ہیں, پھر بھی لوگ جب انکار کرتے ہیں اور برائیوں کے راستے پہ سرپٹ دوڑتے چلے جاتے ہیں تو آخر کار ہمارا فیصلہ آتا ہے. چنانچہ دیکھو کہ ہم نے اس قوم کے ساتھ کیا کام کیا. آج تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر رہے ہو اور کٹھجدی سے کام لے رہے ہو, مان کے نہیں دے رہے ہو, تمہارا انجام بہت برا ہوگا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کے زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج یہ برائی پھر دنیا میں پروان چڑھ رہی ہے. یہ بدترین قسم کا پرورشن ہے, ایک بہت بڑی سائیکالوجیکل بیماری ہے. بلکہ سائیکالوجیکل بیماری نہیں ہے, بلکہ یہ نہایت بد کردار بدترین قسم کے لوگوں کی بیماری. اللہ تعالیٰ نے مردوں کے لیے عورتوں کو پیدا کیا, عورتوں کے لیے مردوں کو پیدا کیا ہے. ان کے جو روابط ہیں وہ سماج کی اجازت سے بول بتا کر اعلان کے ساتھ لیگل طریقے سے ہونے چاہیے, لیکن کبھی کبھی لائیو ان ریلیشن شپ اس کو کوئی عدالت جائز قرار دے رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ ہاں ایک بالغ مرد اور ایک بالغ عورت جو چاہیں کریں, ٹو کنسنٹنگ اڈلٹس, دو ایک دوسرے کی اجازت لیے مرد عورت کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ کس طریقے سے لالسنس کی تعلیم دی جا رہی ہے آج کے زمانے میں. اور اسی طریقے سے یہ جو بدترین قسم کے روابط ہیں ان کو بھی جو ہے جائز قرار دیا جا رہا ہے. ہم لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی کتاب پہ ایمان رکھتے ہیں, ہمارے لیے اس میں ایک بہت بڑی نشانی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس واقعے میں عذاب کا واقعہ, یعنی وہ عذاب جو لوط علیہ السلام کی قوم پر نازل کیا گیا, اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان سب لوگوں کے لیے جو صاحب فراست ہیں, عقل سے کام لیتے ہیں, فراست سے کام لیتے ہیں, سوچتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں. اور وہ علاقہ جہاں یہ واقعہ پیش آیا تھا گزرگاہ عام پر واقع ہے, اس میں سامان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو صاحب ایمان لوگ ہیں. جو فلسطین کا علاقہ ہے دنیا کے سینٹرل علاقوں میں سے ہے, مصر کا علاقہ, فلسطین کا علاقہ, جارڈن کا علاقہ, ایک حد تک ترکی جو ذرا نارتھ میں ہے وہ بھی, یا عراق کا علاقہ, شام کا علاقہ. یہاں مختلف انبیاء کرام آئے ہیں,
یہاں پر تہذیبوں کا عروج و زوال ہوا ہے، یہاں پر قومیں ابھری ہیں اور قومیں گری ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ جو واقعہ پیش آیا یہ گزرگاہ عام پر واقعہ ہے وہ علاقہ، لہٰذا تمہیں اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے. اور فرما رہا ہے سامان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو صاحب ایمان ہیں، اور ایمان ہی نہ رکھے آدمی اور انکار کی روش اختیار کرے تو ظاہر ہے کہ وہ اس طرح کے واقعات سے عبرت نہیں حاصل کرتا ہے. عقل مند لوگ وہ ہیں جو اس طرح کے واقعات سے عبرت حاصل کرتے ہیں. عقل مند وہ ہے جو دوسرے کو ٹھوکر کھاتے دیکھ کر خود سنبھل جائے اور ٹھوکر سے بچنے کی کوشش کرے، اور کم عقل آدمی وہ ہے جو دوسرے کو ٹھوکر کھا کر گرتے ہوئے دیکھ کر نہ سنبھلے بلکہ اندھا بن جائے اور جا کر وہاں پر پھر ٹکرائے پھر گرے. تو ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم دنیا کے لوگوں کو اس طرح کی تمام خرابیوں سے روکنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس طرح کی ہر برائی سے امت مسلمہ کو بچنے کی توفیق عطا فرمائیں. حاضرین کرام، اس وقت ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہے. بریک کے بعد انشاءاللہ پھر ہم سورہ الحجر کا مطالعہ جاری رکھیں گے. ازل سے تائم روز، ازل سے تائم روز، چراغ مصطفی سے شرار بولہ سے، شرار بولہ سے. اے بنی نوع انسان، اپنے رب کی بندگی کرو جس نے تمہیں پیدا کیا. ایمان و انسانیت کی حفاظت ہو. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ خود تم سے محبت کرنے لگ جائے گا. کفر و شرک کی مخالفت ہو. اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں کریں گے اور اللہ کے سوا کسی کو رب نہیں بنائیں گے. بدکاریوں کی مذمت ہو. تاکہ تم افراد اور تفرید کے دھکوں سے بچ سکو. ڈاکٹر محمد طاہر کھٹوانی. اے قرآن والو، قرآن کو تکیہ نہ بنا لینا، جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ تو یقیناً کامیاب ہوگا. دیجئے اپنے ہر قول و عمل سے مومن ہونے کی پہچان. رب کا فرمان ہر اتوار شام 5:30 بجے اور دوبارہ رات 12 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. Son of the world famous orator on Islam and comparative religion, Dr. Zakir Naik. Allah subhanahu wa ta'ala is giving us an opportunity to do a profit job and to earn a profit reward. A star above par in Teen's Star. Har Itwar, raat 8 baje aur dobara subah 6:30 baje India mein. پیس ٹی وی اردو پر. ناظرین کرام، بریک کے بعد دوبارہ آپ کا استقبال. قرآن مجید کی 15ویں سورت سورہ الحجر زیر مطالعہ ہے. ابھی بریک سے پہلے اس سورت کے مطالعے کے دوسرے اور آخری ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے لوط علیہ السلام کی قوم کا واقعہ گزرا کہ کس طریقے سے انہوں نے شرک اور بدکاری کا راستہ اپنایا تھا، انہیں تباہ و برباد کر دیا گیا. اب کچھ اور واقعات کی طرف بھی اشارے کیے جا رہے ہیں. اور ایکا والے ظالم تھے، اصحاب الایکا یعنی شعیب علیہ السلام کی قوم کے لوگ، یہ بھی شمالی عرب کے علاقے میں بسے ہوئے تھے. تو دیکھ لو کہ ہم نے بھی ان سے انتقام لیا اور ان دونوں قوموں کے اجڑے ہوئے علاقے کھلے راستے پر واقع ہیں. مدین اور اصحاب الایکا کا علاقہ بھی حجاز سے شام و فلسطین جاتے ہوئے گزرگاہ عام پہ پڑتا تھا، لوگ وہاں جاتے رہتے تھے. اور ان لوگوں نے بھی جب نبیوں کی دعوت کا انکار کیا، مذاق اڑایا، سمجھنے سے انکار کر دیا تو انہیں بھی تباہ و برباد کر دیا گیا، اور لوگ وہاں سے گزرتے ہوئے اس عذاب زدہ علاقے کو دیکھتے تھے. ہجر کے لوگ بھی رسولوں کی تکذیب کر چکے ہیں. یہ قوم ثمود کا مرکزی شہر تھا. ثمود کا ذکر قرآن مجید میں جگہ جگہ آیا ہے. یہ بھی شمالی عرب میں گزرگاہ عام پر ان کا علاقہ تھا، اور انہوں نے فن سنگ تراشی میں بڑی ترقی کی تھی.
پیٹرا میں اور پھر اس کے بعد دیگر علاقوں میں آج بھی ان کے مکانات کو جو پوری کی پوری پہاڑی کو اندر سے تراش کے بنایا کرتے تھے دیکھا جا سکتا ہے. اور وہاں پر جب نبی وقت کا انہوں نے انکار کیا تو ایک زبردست دھماکہ ہوا اور وہ بچھ کر رہ گئے. ہجر کے لوگ بھی رسولوں کی تکذیب کر چکے ہیں, اگرچہ کہ ایک ہی رسول کی تکذیب کی تھی. رسولوں اس لیے کہا جا رہا ہے کہ ایک رسول کی تکذیب کرنا پورے رسولوں کی تکذیب کرنا ہے. اسی لیے مسلمان ہر نبی کو مانتے ہیں, یہودی انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کیا اس لیے وہ کافر ہو گئے, عیسائی انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو مانا, موسیٰ علیہ السلام کو مانا, پچھلے نبیوں کو مانا لیکن حضور کا انکار کر دیا عیسائی تو وہ کافر ہو گئے. لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ مسلمان تمام انبیاء کو مانتے ہیں اور کہتے ہیں لا نفرق بین احد منہم, ہم ان کے درمیان کسی قسم کا کوئی فرق نہیں کرتے, ہم سب لوگوں کو مانتے ہیں. چنانچہ اگر ایک مسلمان موسیٰ علیہ السلام کا انکار کرے کافر ہو جائے گا, عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کرے کافر ہو جائے گا, کسی چھوٹے بڑے نبی کا انکار کرے کافر ہو جائے گا. بلکہ مسلمان یہ مانتے ہیں کہ وہ لکل قوم ہاد, تمام قوموں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہادی بھیجے تھے, رہنما بھیجے تھے, کسی ایک کا بھی ہم انکار نہیں کرتے. ہجر کے لوگ بھی رسولوں کی تکذیب کر چکے ہیں, ہم نے اپنی آیات ان کے پاس بھیجیں, اپنی نشانیاں ان کو دکھائیں, مگر وہ سب کو نظر انداز ہی کرتے رہے. وہ پہاڑ تراش تراش کر مکان بناتے تھے اور اپنی جگہ بالکل بے خوف اور مطمئن تھے. ذرا سوچئے, ایک بڑی سے بڑی پہاڑی کو اندر سے کاٹ کر کھوکھلا کر کے آپ اس کے اندر آرام کی زندگی گزاریں, گرمیوں سردی سے بچیں, لو کے تھپیڑوں سے بچیں, اس کے اندر کھڑکیاں بھی ہوں, دروازے بھی ہوں, آنے جانے کے راستے بھی ہوں, بڑے بڑے محل. چنانچہ اپنی تہذیب پر, اپنے تمدن پر اور ترقی کے ان سامانوں پر, اپنے عیش گاہوں پہ بڑا فخر تھا ان کا. آخرکار ایک زبردست دھماکے نے ان کو صبح ہوتے آ لیا اور ان کی کمائی ان کے کچھ کام نہ آئی. انکار, استکبار, ان تکبر کی روش نے ان کو برائی میں مبتلا کر دیا. وہاں بھی ڈاکہ زنی, چوری, ہر طرح کی خرابیاں عام ہو گئی تھیں. بات یہ ہے کہ شرک اور خدا کا انکار ساری خرابیوں کی جڑ ہے. مشرق قومیں ہر طرح کے ظلم, استحصال, ایکسپلائٹیشن اور خرابیوں کا, برائیوں کا شکار ہو جاتی ہیں. اور اللہ وحدہ لا شریک کو ماننا, اس کے نبی کی اطاعت کرنا, اس کے پیغام کو تسلیم کرنا, یہ ساری بھلائیوں کو فروغ دیتا ہے. چنانچہ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اخلاق فاضلہ کی, اونچے اخلاق کی تعلیم دی. آپ نے فرمایا کہ قیامت کے دن میزان عمل میں سب سے زیادہ اگر وزن ہوگا کسی چیز کا تو وہ خوف خدا اور اخلاق ہے. اچھے اخلاق, لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک, لوگوں کے حقوق کو ادا کرنا, تجارت میں اور معاملات میں صحیح رویہ اختیار کرنا, ان سب پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زور دیا, کیونکہ یہ گویا ایمان کی شاخیں ہیں اور اسلام کے درخت سے ساری کی ساری چیزیں پھوٹتی ہیں. اسی لیے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں, سب سے اونچی شاخ لا الہ الا اللہ کہنا ہے, اور سب سے معمولی چیز یہ ہے کہ کوئی آدمی راستے پہ پڑی ہوئی کسی تکلیف دہ چیز کو ہٹا دے, یہ بھی ایمان. تو ایمان کی اس طرح مختلف شاخیں ہیں. پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا ہم نے زمین اور آسمان کو اور ان کے سب موجودات کو حق کے سوا کسی اور بنیاد پر خلق نہیں کیا ہے. وما خلقنا السماوات والارض وما بینهما الا بالحق. دنیا میں باطل کی بنیاد پر بہت ساری چیزیں کچھ دنوں کے لیے پنپ جاتے ہیں, پروان چڑھتے ہیں, لیکن آخر کار اس کی جڑ کاٹ دی جاتی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کائنات کو بنایا ہے, آدم کو بنایا ہے, انسان کو بنایا ہے, انسان کے توالد و تناسل کا, اس کے ارتقاء کا سلسلہ جاری رکھا ہے, اور تہذیبوں کو پروان چڑھنے کا موقع دیا ہے, انسانوں کے معاملات کو کی صورت گری کی, سب حق کے ساتھ ہے, حق کے علاوہ کوئی بات اس کے اندر ہے نہیں. اور فیصلے کی گھڑی یقیناً آنے والی ہے, پس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم ان لوگوں کی بےہودگیوں پر شریفانہ درگزر سے کام لو, یقیناً تمہارا رب سب کا خالق ہے, سب کچھ جانتا ہے. ان ربک هو الخلاق العلیم. اب جب دعوت حق کے خلاف استغبار کا, جھوٹ کا اور ایک طوفان برپا کر دیا جائے تو اللہ کے رسول کو سمجھایا جا رہا ہے کہ آپ کبھی بھی کوئی غلط طریقہ نہیں اختیار کریں. اللہ تعالیٰ حق ہے, اللہ تعالیٰ کی کائنات حق کی بنیاد پر بنائی گئی ہے,
اللہ تعالیٰ کا ہر فیصلہ مبنی بر حق ہوتا ہے، اس کے تمام احکام برحق اور صحیح ہیں، حق پر مبنی ہیں۔ تمہیں یہ لوگ جو حق کا انکار کر رہے ہیں ان کے خلاف بہت ہی شریفانہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے، اور ان کی بےہودگیوں کا جواب، ان کی بےہودگیوں پر کبیرہ خاطر ہونے کے بجائے شرافت کے ساتھ ان سے درگزر کرنا چاہیے۔ یقیناً تمہارا رب سب کا خالق ہے، سب کچھ جانتا ہے۔ پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، ہم نے تم کو سات ایسی آیتیں دے رکھی ہیں جو بار بار دہرائی جانے کے لائق ہیں، اور تمہیں قرآن عظیم عطا کیا ہے۔ سبع مثانی، سات آیتیں سورہ فاتحہ قرآن مجید کی، بہت ہی اہم سورت، اتنی اہم کہ انسان نماز کی ہر رکعت میں ضروری قرار دیا گیا کہ انسان اس سورت کو پڑھے، آپ جانتے ہیں۔ اور ہمارے ہر بچے کو، ہمارے چھوٹے کو، بڑے کو، اور اگر آپ دیکھیں تو دن میں تقریباً 35-40 بار ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں۔ سورہ فاتحہ کے معنی لازماً ہم کو یاد رہنے چاہیے، بہت سمپل سا ترجمہ ہے۔ ساری تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو رب ہے تمام عالموں کا، بڑا رحمان و رحیم ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے۔ مالک، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، ہم کو سیدھے راستے پر چلا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پہ تو غصہ ہوا، اور نہ ہی ان لوگوں کا جو گمراہ ہو گئے۔ آمین۔ اب دیکھیں کتنی بڑی ٹریجڈی ہے کہ بہت سارے مسلم بچوں کو اس سورت کے معنی نہیں معلوم، زندگی بھر پڑھتے ہیں نہیں معلوم، کچھ بڑوں کو بھی نہیں معلوم۔ تو اللہ تعالیٰ اس کا خاص احسان کے طور پہ ذکر کر رہا ہے کہ ہم نے تم کو سات ایسی آیتیں دے رکھی ہیں جو بار بار دہرائی جانے کے لائق ہیں، اور تمہیں قرآن عظیم عطا کیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا ایک کلام قرآن مجید، یہ 30 باروں اور 114 چھوٹی بڑی صورتوں پر مشتمل، جس کو اللہ نے نازل کیا اور سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا، اور آخری صحیفہ ہے، آخری ہدایت نامہ ہے۔ تم اس متاع دنیا کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھو جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہے، اور نہ ان کے حال پر اپنا دل کوڑاؤ۔ دنیا میں بہت ساری ترقیاں ہیں، بہت ساری عالیشان چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تمہیں ان چیزوں کو دیکھ کر متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ اور جو لوگ انکار کی راہ پہ سرپٹ دوڑتے ہوئے جا رہے ہیں، ان پہ دل کوڑانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، انہیں چھوڑ کر ایمان لانے والوں کی طرف جھکو۔ جو مومنین، وہ کتنے ہی کمزور کیوں نہ ہوں، وہ سماج میں کتنے ہی پیچھے کیوں نہ ہوں، اور بظاہر ان کی اہمیت کتنی کم کیوں نہ ہو، ان خدا بیزار شان و شوکت کی زندگی گزارنے والوں کے مقابلے میں ان خدا پرستوں کی طرف جھکو، اور نہ ماننے والوں سے کہہ دو، انی انا النذیر المبین، میں تو صاف صاف تنبیہ کر دینے والا، وارننگ دے دینے والا ہوں۔ یہ اسی طرح کی تنبیہ ہے جیسے ہم نے ان تفرقہ پردازوں کو طرف بھیجی تھی جنہوں نے اپنے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا، اپنے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا۔ اس سے پہلے جو کتابیں بھیجی گئی تھیں، ان کے پیروں نے کیا کیا؟ کسی بات کو مانا، کسی بات کو نہیں مانا، کسی چیز کو ظاہر کیا، کسی چیز کو نہیں چھپایا، یا ان کے معنی بدلنے کی کوشش کی، معنی بدل دیے۔ انہوں نے اپنے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا۔ تو قسم ہے تیرے رب کی، ہم ضرور ان سے پوچھیں گے کہ تم کیا کرتے رہے ہو۔ اصل فیصلہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حشر نشر کے دن ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان تمام پچھلی قوموں سے جن کو کتابیں دی گئیں یا کتابی صورت میں اگر وحی الہی مرتب نہیں ہوئی، تو وحی کے ذریعے سے جن جن کی اللہ تعالیٰ رہنمائی فرمائی، اللہ تعالیٰ ان سب سے پوچھے گا۔ پس اے نبی، جس چیز کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے اسے ہاں کے پکارے کہہ دو، سب لوگوں کو بتا دو۔ وارث ان المشرکین، اور شرک کرنے والوں کی ذرا پرواہ نہ کرو۔ انا کفیناک المستہزئین، تمہاری طرف ہم ان مذاق اڑانے والوں کی خبر لینے کے لیے کافی ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی خدا قرار دیتے ہیں۔ فسوف یعلمون، ان قریب ان کو معلوم ہو جائے گا۔ ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، ہمیں معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ تم پر بناتے ہیں ان سے تمہارے دل کو سخت کوفت ہوتی ہے، اس کا علاج یہ ہے کہ اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو، اس کی جناب میں سجدہ بجا لاؤ،
اور اس آخری گھڑی تک اپنے رب کی بندگی کرتے رہو جس کا آنا یقینی ہے۔ جب تم اللہ تعالیٰ کے دین کی دعوت کا کام کرتے ہو، لوگ باتیں بناتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، فطری بات ہے کہ تمہیں تکلیف ہوتی ہے، لیکن اللہ کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور اس کی جناب میں سجدہ ریز ہو جاؤ، اس کی عبادت کرو، اس کی اطاعت کرو اور اپنے رب کی بندگی کرتے رہو، بندگی پہ جمع ہوئے رہو یہاں تک کہ آخری گھڑی آ جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، صبر کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے ایمان کو مضبوط کرے اور ہمیں مرتے دم تک دین پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سورہ الحجر کا مطالعہ ختم ہوا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔